آپ زین خان اتاری صاحب کو سماعت فرما رہے تھے، بہت خوب ماشاءاللہ۔ آپ آگے کے تھوڑا تھوڑا سا تشریف لے آئے نا۔ انور بھائی کہتے ہیں کہ آپ جتنے اسٹیج والوں کے قریب رہیں گے اتنے اچھے رہیں گے۔ ہاں بڑے بڑے مہربانی فرمائیں، آگے آ جائیں تھوڑا تھوڑا سا۔ ہاں آگے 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 ماشاء اللہ۔ اللہ آپ کا بیٹھنا مجھے بھائی تشریف بہت شکریہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، لے جی میں واللہ یہ بات کرنے لگا ہوں۔ ایک خوبصورت کلام عقیدے پر بات کی ہے میں نے کافی ساری محفلوں پہ، سوچا بڑی توجہ بھائی، میں نے سوچا کہ اس کو میں پڑھ دوں لیکن وہاں کا ماحول ایسا نہیں تھا، بس آج نصیب تھا گجرات والوں کا، میں نے کہا چلے یہاں سے ابتدا کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ توجہ ہے، ایک نعرہ بلند کیجیے۔ لو بھائی اب ساری خاموشیاں ختم کرتے ہوئے اپنا جو قفل ہے اس کو ذرا کھولتے ہوئے مل کر بولیے نعرہ تکبیر۔ میں نے بولنے کا کہا ہے نعرہ تکبیر۔ پنڈال میں علماء ماشاءاللہ بیٹھے ہیں، اللہ آپ کا بیٹھنا قبول فرمائے، ہمارے بھائی سے برکت ہے، اسٹیج پر جگہ کم ہے ورنہ میں دل میں تو بہت وسعت رکھتا ہوں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے میرے بھائی ہیں، اللہ سب کا بیٹھنا قبول فرمائے۔ اب سارے مل کر بولیے گا، یہ کلام پڑھنا ہے اور الحاج حافظ محمد طاہر قادری صاحب آپ بھی جو ہے چند لمحات کے بعد ہمارے اسٹیج کا حسن بننے والے ہیں۔ بولیے ذرا نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، مہربانی آپ ماشاء اللہ سید ہیں، آپ آگے آگے، آپ سے تو ہماری بہار ہے۔ نعرہ تکبیر، انور بھائی آج نیا کلام اور آپ کی محفل سے ابتدا ہے، ٹھیک ہے، حضور کی باتیں ہیں نا تو کیا بات ہے، آپ کے کہنے پہ آئی ہے ورنہ میں نے بھی بلایا تھا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، چلو آرام آرام کوئی پھڑ لے گا نا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سینہ جوڑا کر کے دونوں ہاتھ اٹھا کے بولو نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، حیدری۔ بہت شکریہ۔ کلام کا عنوان ہے حاضر و ناظر ہے آقا۔ جی ہمارا عقیدہ نا، ہمارا عقیدہ ہے، بابر بھائی توجہ رکھیے گا، علی بھائی، علی پروڈکشن والے پورا جو ہے مشن سروس کر رہے ہیں، اس کلام کو خصوصی طور پر جو ہے وہ آپ نے کور کرنا ہے، انشاءاللہ اشعار کا ذوق دیکھیے گا کہاں کہاں تک جاتے ہیں۔ حضرت میں کوشش کرنے لگا ہوں، بس آپ دعا فرمائیے گا، ہاتھ اٹھا کر جب سنارا پہلے بلند کرے، حاضر و ناظر ہے آقا، حاضر و ناظر ہے آقا۔ ہاتھ اٹھائے جی، ہمیں ذرا وہ بندہ دیکھو، کون سا اتنا چودھری بندہ جس کا ہاتھ نیچے ہے، اوے حضور کے در پہ نوکر آیا کرتے ہیں، آتا نوکر بن کے ہے، جاتا شہنشاہ بن کے ہے۔ ہاتھ اٹھائیے، دونوں ہاتھ بلند کیجیے، جی جی جس کا بلند ہو سکتا ہے، کیمرہ مین بھائی ذرا کیمرہ گھمائیے گا، یہ ہوتے ہوئے ہاتھ کیچ کیجیے گا، مل کر بولیے حاضر ناظر ہے آقا، حاضر ناظر ہے آقا، حاضر ناظر ہے آقا، حاضر ناظر ہے آقا۔ سبحان اللہ، اللہ سبحان اللہ بولے، اللہ کرے اللہ کرے عمرے کا ٹکٹ ہوتے ہی نکل آئے، بلند آواز سے مدینے جانے والا ہاتھ اٹھا کر مل کر بولیے حاضر ناظر ہے آقا، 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 حاضر ناظر ہے آقا۔ سٹیج والے بلاول بھائی ماشاءاللہ، آپ تو آقا کے گنبد کے سائے میں بیٹھے ہیں، اللہ کرے شہزاد بھائی دسمبر میں یہ بھی ہمارے ساتھ ریئل میں بیٹھے ہیں، سبحان اللہ جی، اہل سٹیج سبحان اللہ بولیں گے ایک دفعہ، سبحان اللہ، میں تو ایڈے واٹے کہنے پر سبحان اللہ۔
वो तरह मोहब्बत ऐसा है ये हमारे से इमाम है फरमा हुए दिल के से खुश आपको अगर अच्छी बात लग रही है तो बोलना चाहिए ना जी। अल्लाह आपको सलामत रखे। हुजूर की आमद का जिक्र है तो ये तो हमारा अकीदा है जी। सरकार की आमद, सरकार की आमद, आका की आमद, माता की आमद, जो नौजवान सीना जोड़ करके बोले सरकार आ जाए क्या जाए आपकी क्या क्या जाए बता दी क्या क्या जाए ऐसे ऐसे तो हाथ लग करके बोलिए हाथी लगा दिल से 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 हाजिर नाजिर हाजिर नाजिर हाजिर नाजिर हाजिर नाजिर हाजिर नाजिर हाजिर नाजिर वरना तो कभी झंडे लेकर घुस जाती है। मुझे कह रहे थे उमर भाई क्या आवाज आ जाएगी वल्ला। मैंने कहा अपने आवाज को सुनाने का सरकार को सुना रहे तो हाँ तो ये देखिए ना कितनी आवाज आई बैठी है इसे पता चल गया हाजिर और नाजिर। अब आप मिलकर बोलेंगे ना हाथ उठाएंगे शेख वाले मेरे साथ बोलेंगे हाथ उठाकर बोलो हाजिर और नाजिर हाजिर और नाजिर अपना अकीदा सचा अपना अकीदा सचा हाजिर और नाजिर उसूल के लिए फितरी उसूल जिंदा है चुपन में रहकर हारू में उमूल जिंदा है। अरे जश्न मिलाद मना के बताते हैं ससरो अब ही वो लोग हैं जिनका रसूल जिंदा है। ये शेर शेर पढ़ना है ये चार मिसरे पढ़ने हैं एकदम सुभान अल्लाह बोलिए अल्लाह जो नौजवान भाई सुभान अल्लाह बोले नौजवान भाई सुभान अल्लाह बोले अल्लाह करे उसे अपने वालिदैन के साथ मदीने की हाजिरी नसीब हो जाए। हाँ अब नौजवान भाई तवज्जो हर पे उसूल के लिए फितरी उसूल जिंदा है चुपन में रहकर भी खारों में फूल जिंदा है जश्न मिलाद मना के बताते हैं सबको हम ही वो लोग हैं जिनका जो होगा होगा हुजूर जानते हैं जो हो चुका है जो होगा हुजूर जानते हैं कहाँ है अर्शे मुअल्ला हुजूर जानते हैं परोदे हश करेंगे शफाअत चुन चुन कर हर एक गुलाम का चेहरा हुजूर जानते हैं। बाबा जी सारी हुजूरी वाले थे एक बंदा आ गया नौजवान बंदा आ गया भाई तवज्जो रखना नौजवान बंदा और बाबा जी के पास आया आके कह लगा बाबा जी क्या हुजूर जहां मौजूद ने
توجہ ہے جی جی آ کر کہنے لگا بابا جی کیا حضور جہاں موجود نے بابا جی نے کیا کتنا وہ سامنے شیشہ لگیا ہے توجہ ہے سبحان اللہ ایسے بولنا کہ مدینے تک چلا جائے توجہ بات سمجھ میں آئے بات سمجھ میں آئے بابا جی سے آ کر کہنے لگا بابا جی کیا حضور جہاں میں موجود ہے انہوں نے کہا بیٹا وہ سامنے شیشہ لگا ہے جا کے اپنا اس چہرے میں اس شیشے میں جا کر اپنا چہرہ دیکھ اگر تیرا چہرہ سلامت ہے تو پھر مان جا حضور جہاں میں موجود ہے وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو ارے جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے اب مجھے نواسہ کے اپنے جہان تک سفر کرنا ہے آپ بس نعرہ نہیں بلند کریں گے یہ نعرہ لگائیے گا حاضر ناظر ہے آقا تشریف لا رہے ہیں نواسہ کے اپنے جہان خان نعیمی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ محترم محمد سفیان علی قادری بارگاہ خیر الانام میں بلہائے اقل حد پیش کرنے کے ساتھ حاصل فرماتے ہیں آغاز میں نا آپ سے بات کرنے لگا ہوں میں بھی گجرات کا ہوں اپنا ہونے کے ناطے بندہ زبان بازار میں چلے تو چلتی جائے دکان پہ بولے تو بولتی جائے خود فیصلہ کیجیے گا وہ کیسی زبان ہے جو حضور کے ذکر پر نہیں بولے میں کسی کو نہیں کہوں گا بھائی میں کسی کو نہیں کہوں گا آپ سوچئے ضرور کہ وہ زبان کیسی زبان ہے ماشاءاللہ یہ سفر پٹ کے اوپر اوڑھ کے بیٹھے اللہ کرے مدینے میں ایسے بیٹھ جائے جی آپ نوجوان بندہ ضرور بولے گا حافظ صاحب بیٹھے ہیں شہزاد بھائی ماشاءاللہ آج ہی مدینہ شریف سے ان کی واپسی ہوئی ہے یہ کیا ذوق دیکھ رہے ہیں اللہ آپ کو سلامت رکھے ذرا قوت کے ساتھ مل کر یہ نعرہ بلند کیجیے دونوں ہاتھ اٹھا کر کسی کا ہاتھ نیچے نہیں رہے گا یہ ملکیوں کو بتا دو سنیے نعرہ لگا رہے ہیں حاضر ہے آقا کا